الرحيم. الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ألا وإن جبرائيل نفخ في روعي أن لفظا لم تموت حتى تستكمل رزقها، فأجملوا في الطلب واتقوا الله، ولا يحملنكم استبطاء الرزق على أن تطلبوه بمعصية الله، فإنه لا يدرك ما عند الله إلا بطاعته. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا تغبطن فاجرا بنعمة فإنك لا تدري أن له قاتل، يعني النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، انسان اپنی ساری زندگی کی ترتیب اپنے یقین اور اپنے اعتماد کے مطابق بناتا اور چلاتا ہے. یقین ایک صفت ہے جو انسان کے اندر اللہ تعالی نے رکھی ہے. جب یہ غلط ہو جاتا ہے تو اس کی زندگی کی ترتیب غلط ہو جاتی، جب یہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو اس کی زندگی کی ترتیب ٹھیک ہو جاتی ہے. شیطان یہ یقین دیتا ہے کہ سب کچھ پیسے سے ہوتا ہے، اللہ اور اس کے انبیاء یہ یقین بناتے ہیں کہ سب کچھ اللہ سے ہوتا ہے. شیطان اس طرح چکی گھماتا ہے کہ تم کرتے ہو کھاتے ہو، کماتے ہو تو کھاتے ہو، نہیں کماؤ گے کہاں سے کھاؤ گے. تو چیزوں کے اندر جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے بنایا، اس نے وہ پرورش دیکھنا شروع کر دیتا. انبیاء یہ ذہن بناتے ہیں کہ تمہارا رب اللہ ہے، وہی پالنے والا ہے، وہی بنانے والا ہے، اس کے ذمے ہے ساری کائنات کا رزق اور روزی. لہذا بھائی، اللہ پہ یقین کر کے چلو. جب اللہ پر یقین قائم ہو جاتا ہے تو زندگی کا نظام درست ہو جاتا ہے. اور مسلمان کے دل میں صحیح یقین اتنی طاقتور صفت ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا فرمان ہے: لو کان لابن آدم قدر شعیر من الیقین مشا علی الماء، کہ یہ انسان اگر اپنے دل میں ایک جو کے دانے کے برابر بھی یقین پیدا کر لے. جو کا دانہ ہوتا ہی کیا ہے، ایک جو کے دانے کے برابر بھی اگر انسان میں اللہ پر یقین پیدا ہو جائے تو یہ پانیوں پہ چل سکتا ہے، پانی سے ڈبو نہیں سکے گا. لمشا علی الماء. اس علیہ السلام کے ساتھی ان کو تلاش کرنے نکلے، دیکھا وہ کبریا ایک چھوٹا سا سمندر ہے اردن میں، اس کی موجوں پر چلتے ہوئے آ رہے جیسے کوئی زمین پہ چلتا ہے. تو سارے ان کو حیران ہو کے دیکھنے لگے. تو ایک ان کے ساتھی نے عرض کی: یا نبی اللہ، میں بھی آ جاؤں؟ آپ نے کہا: تو بھی آ جا. چند قدم آگے بڑھا، پانی گہرا ہوا، پاؤں اٹھ گئے. پاؤں اٹھ گئے تو کہنے لگا: میں تو ڈوب گیا اللہ کے نبی. تو آپ نے ارشاد فرمایا: ناولنی یدک یا قصیر الایمان، ارے ایمان کے تھوڑے، لا اپنا ہاتھ مجھے پکڑا. یوں اس کو ہاتھ سے پکڑا اور یوں اٹھا اور اپنے ساتھ چلا لیا، پانی کے اوپر چلا لیا. پھر ارشاد فرمایا: لو کان لابن آدم قدر شعیر من الیقین مشاء علی الماء، اگر اس انسان کے پاس ایک جو کے دانے کے برابر
اللہ پر یقین ہوتا کہ یہ پانیوں سے چل سکتا تھا۔ یہ اتنی بڑی طاقت ہے، اور اللہ تعالی نے یقین کا خزانہ آسمان سے بہت تھوڑا اتارا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کو معبود ماننا آسان ہے، اللہ کو خالق ماننا آسان ہے، اللہ کو رب ماننا بڑا مشکل ہے۔ بھائی اللہ نے یہ زمین بچھائی، کون دعویٰ کرے گا کہ ہم نے بھی بچھائی ہے؟ بھائی اللہ نے بچھائی ہے، اللہ نے آسمان بنایا اور بلند کر دیا، والسماء رفعها، آسمان بنایا بلند کر دیا، تو ہمارا اس پر کامل یقین ہے کہ اللہ نے کیا ہے، کوئی اور کیسا کر سکتا ہے؟ سورج میں روشنی بھر دی گا، اللہ تعالیٰ نے بھری ہے، ہواؤں کو چلایا تھا، اللہ تعالیٰ نے چلایا ہے، دن اور رات کا نظام لایا تھا، اللہ تعالیٰ لایا ہے، پانیوں کو بہایا، اللہ تعالیٰ نے بہایا ہے، جہاں انسانی ہاتھ خود استعمال ہوتا ہے وہاں جا کر انسان کا یقین کمزور پڑ جاتا ہے۔ سورج کے چمکانے، چڑھانے، ڈبونے میں ہمارا کچھ بھی نہیں ہاتھ، ہمارا کوئی ہاتھ اس میں نہیں، کوئی طاقت اس میں نہیں۔ رات کے اندھیرے میں، دن کے اجالے میں، زمین کے فرش میں، اور آسمان کی بلندی میں، ہواؤں کی گردش میں، پہاڑوں میں، پانیوں میں، ہمارے ہاتھ کا استعمال کوئی نہیں، وہاں سب اندر سے کہتے ہیں اللہ ہی کر رہا ہے۔ جہاں آدمی خود استعمال ہوتا ہے، یہاں بھی اللہ ہی کرتا ہے، لیکن چونکہ آدمی خود استعمال ہوتا ہے تو اسے اللہ کا غیبی ہاتھ نظر نہیں آیا، اپنا ہاتھ نظر آیا، سودا دیتے ہوئے، پیسہ لیتے ہوئے، اس پیسے سے آٹا خریدتے ہوئے، اس کو گنتے ہوئے، توے پہ پکتے ہوئے، چنگیر میں سامنے آتے ہوئے، یہ سب میں اپنے ہاتھ استعمال ہوئے، اللہ کا دست غیب نظر نہ آیا، تو کہنے لگا یہ تو میں کرتا ہوں، وہ اللہ کرتا ہے۔ اس لیے یہ جملہ زبانوں پہ آیا، نہیں کمائیں گے تو پھر کہاں سے کھائیں گے، نہیں کمائیں گے تو کہاں سے کھائیں گے۔ جب یہ ذہن بنا، نہیں کمائیں گے تو کہاں سے کھائیں گے، پھر اس ذہن نے آگے پیسے کا پجاری بنایا، پیسے کے پجاری نے جھوٹ کا در کھولا، پیسے کی پوجا نے جھوٹ کا در کھولا، رشوت کا کھولا، سود کا کھولا، جوئے چلے، سٹا چلا، انشورنس چلی، بینک چلے، یہ انعامی بانڈ چلے، یہ سارے جو حرام سکیمیں چلیں، اس کے پیچھے تھا پیسہ آئے گا تو کام بنے گا، پیسہ کمانے سے آتا ہے، کماؤ چاہے حلال ہو چاہے حرام ہو۔ اللہ کا رب ہونا اس لیے مشکل سے سمجھ میں آتا ہے، اس میں آدمی خود استعمال ہوتا ہے۔ ویسے تو سورج کو نکالنے میں بھی ہمیں اللہ کا ہاتھ تو نظر نہیں آ رہا، کہ اس میں ہمارا ہاتھ بھی استعمال نہیں ہوا، تو ہم کہتے ہیں یہ تو اللہ ہی کرتا ہے۔ ستاروں کو جگمگانے میں ہماری طاقت استعمال نہیں ہوئی اور اللہ کا ہاتھ بھی استعمال نظر نہیں آ رہا، تو وہاں بھی ہم کہتے ہیں اللہ ہی کر رہا ہے۔ زمین کے بچھنے میں، معدنیات میں، ساری کائنات میں، جہاں میں استعمال نہیں ہو رہا وہاں بھی اللہ کا ہاتھ تو نظر نہیں آیا، اللہ ہی کر۔ جہاں میں بھی استعمال ہوتا ہوں اور اس کے اندر اللہ کی غیبی قدرت بھی استعمال ہوتی ہے، وہاں انسان کو دھوکا لگتا، کہتا ہے میں بھی کر رہا ہوں، اللہ بھی کر رہا ہے۔ یہاں آ کر یہ کیفیت، تو اللہ کے رب ہونے کا یقین اللہ کی صفات میں بڑا مشکل یقین ہے۔ اللہ کا رب ہونا، پالنے والا اللہ، رب اسے نہیں کہتے جو پالنے میں گندم اور چاول کا محتاج ہو، آگ، پانی، بجلی، برق، بھاپ اور ہوا کا محتاج ہو، سورج چاند کی کرنوں اور شعاعوں کا جو محتاج ہو، وہ رب نہیں ہے۔ رب وہ رب ہے جو کچھ نہ ہو تو بھی پال کے دکھا دے، سب کچھ ہو تو بھی پال کے دکھا دے، کھلا کر بھی پالے اور کچھ نہ دے کر بھی پالے۔ رب وہ ذات ہے جو اسباب
رزق میں سے کسی ایک سبب کے بغیر بھی اپنے بندوں کو پال کے دکھا سکتا ہوں. تو بھائیو اللہ کا رب ہونا مشکل چیپٹر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جب اپنے تعارف کی ابتدا کروائی اور قرآن کو شروع کیا پہلی سورت ہے سورۃ فاتحہ جس میں اللہ تعالیٰ اپنا تعارف کرواتا ہے کہ اللہ سب تعریفوں کا مالک, اللہ سب تعریف کے قابل. اللہ کون ہے بھائی؟ تو اللہ تعالیٰ نے ذات کی پہچان صفات سے رکھی ہے. میں کراچی میں تھا تو میں نے اخبار پڑھا تو لکھا ہوا کہ کراچی کو صاف ستھرا بنا دیا جائے گا, آگے لکھا ہوا طارق جمیل. میں نے تو حکم نہیں دیا, یہ طارق جمیل کہاں سے آ گیا؟ پھر پتا چلا وہاں کے کوئی کراچی کے بڑے افسر کا نام بھی طارق جمیل ہے. تو صرف نام سے دھوکہ لگتا ہے, صفات سے شخصیت واضح ہوتی ہے. تو اللہ ایک ذاتی نام ہے, اس کی پہچان صفات سے ہے. تو اللہ کی وہ صفت جس پر انسان کو یقین لانا سب سے مشکل ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس سے اپنا تعارف شروع کروایا. الحمدللہ, سب تعریف ہیں اللہ کی. کون اللہ؟ رب العالمین, جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. صرف تیرا نہیں, سارے جہانوں کا پالنے والا اللہ جو سب کو پالتا ہے, یہ وہ ہے, یہ اللہ اس ذات کا نام ہے جو سارے جہانوں کو پالنے والا ہے. پھر اللہ نے قرآن کو ختم کیا تو وہ بھی اپنی صفت رب پر ختم کیا. قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس. رب سے ابتدا کروائی, رب پر انتہا کروائی. پہلی وحی جو آئی, پہلی سورت علق, اقرا, پڑھ. کیا؟ بسم ربک, اپنے رب کے نام کے ساتھ پڑھ. یہاں بھی اللہ تعالیٰ اقرا بسم اللہ, بسم الذی خلق, اقرا بسم ربک الذی خلق, اپنے رب کے نام کے ساتھ پڑھو جس نے پیدا کیا. رب شروع میں رب, آخر میں رب, پہلی وحی رب, نماز کی ہر وقت میں الحمدللہ رب العالمین, رکوع میں سبحان ربی سبحان ربی سبحان ربی کم از کم تین دفعہ ہے, زیادہ کی کوئی حد نہیں. سر جب قوم میں کھڑے ہوتے ہیں ربنا ربنا, سر کہتے ہیں ربنا لک الحمد ربنا لک الحمد. سر جب سجدے میں جاتے ہیں تو سبحان ربی سبحان ربی سبحان ربی, پاک میرا رب اعلی, پاک میرا رب عظیم, ربنا لک الحمد, سب تعریفیں اے ہمارے رب تیرے لیے. الحمدللہ رب العالمین, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, پھر سبحان ربی العظیم, پھر ربنا لک الحمد, پھر سبحان ربی الاعلی. تو آپ غور فرما رہے ہیں, رب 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 رب, پالنے والا اللہ, پالنے والا اللہ, پالنے والا اللہ, کھلانے والا اللہ, پلانے والا اللہ, دینے والا اللہ, سلانے والا اللہ, پہنانے والا اللہ, آرام دینے والا اللہ, نیند لانے والا اللہ, شفا دینے والا اللہ, حفاظت کرنے والا اللہ, زندگی کو پروان چڑھانے والا مرحلہ با مرحلہ اللہ تعالی. رب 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 ایک ہتھوڑے کی طرح ذہن پہ آ کے اللہ نے مارا ہے کہ آدمی نشے میں ہوتا ہے, نشے میں, اور نشے والے کو جب سے بات سمجھ میں نہیں آتی, جو آدمی کمائیوں میں گم ہوتا ہے اسے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ پالنے والا اللہ ہے, رزق دینے والا اللہ ہے. لہٰذا وہ گم ہوتا ہے تو اللہ اسے جھنجھوڑتا ہے, اسے نشے والے کے سر پہ جوتا مارتا ہے کہ اس کو ہوش آئے, منہ میں تھپڑ مارتا ہے اسے ہوش آئے, اسے جھنجھوڑتے ہیں اسے ہوش آئے. اللہ ہم اور آپ جو دنیا کے مال میں ڈوب کر نشے میں آ گئے,
اور اللہ کا رب ہونا رازق ہونا رزاق ہونا جو ہم بھول گئے تو اللہ نے جھنجھوڑا الحمدللہ رب العالمین اللہ نے ہلا رہا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس ان ربكم الله الذي خلق السماوات والارض في ستة ايام ثم استوى على العرش رب المشرق والمغرب رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا رب المشرقين ورب المغربين فلا اقسم برب المشارق والمغارب اللهم رب السماوات السبع وما اغللنا ورب الارضين السبع وما اقللنا ورب الشياطين وما اضللنا ورب الرياح وما اغرينا ورب جبريل وميكائيل واسرافيل من حضور في دعائي اپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہنا بھی کرے آسمانوں کے رب آسمانوں نے جن پر آسمانوں نے جن پر سایہ کیا ہوا ہے ان کے رب اے زمینوں کے رب جن کو زمینوں نے اٹھایا ہوا ہے ان کے رب اے ہواؤں کے رب ہوائیں جن کو اڑاتی ہیں اس کے رب اے شیطانوں کے رب شیطان جن کو گمراہ کرتے ہیں ان کے رب زمین کے رب آسمان کا رب جبرائیل کا رب میکائیل کا رب اسرافیل کا رب رینگنے والوں کا رب تیرنے والوں کا رب اڑنے والوں کا رب چھپنے والوں کا رب شیروں کا رب چیتوں کا رب ہاتھیوں کا رب ویل مچھلی کا رب ادھر ساؤتھ افریقہ کے سمندر میں نیلے رنگ کی ایک ویل پائی جاتی ہے جو بڑے سے بڑے جہاز کو دم مارے تو الٹا کے پھینک دے بڑے سے بڑے جہاز کو دم مارے تو الٹا کے پھینک دے تو اس مچھلی کو کتنا رزق چاہیے ایک دفعہ سلیمان علیہ السلام کہنے کہ یا اللہ تیری مخلوق کی زیافت کرنا چاہتا ساری مخلوق کی تو نے مجھے بڑا بڑا بہت کچھ دیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تیرا کام نہیں میرا ہی کام ہے مجھے کرنے دے جو میں کر رہا ہوں سلیمان علیہ السلام نے کہا میں ایک سال پورا کھانا کھلاؤں گا ساری مخلوق اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں کر سکتا کچھا ایک مہینے کی اجازت دے دے کہ ایک مہینہ بھی نہیں کھلا سکتا کچھا ایک ہفتے کی اجازت دے دے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک ہفتہ بھی نہیں کھلا سکتا اچھا ایک دن کی تو اجازت دے دیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو ایک دن بھی نہیں کھلا سکتا اچھا یا اللہ ایک دن کے ٹرائل بیسس پر ہیں تجرباتی طور پر ایک دن ایسے چلو کرو سلیمان علیہ السلام نے جنات کو لگا دیا پکانے پر جانور ذبح ہو رہے کٹ رہے اور جن پکانے پہ لگے ہوئے انسان پکانے پہ لگے ہوئے ہوائیں ٹھنڈی ہو کے چل رہی سالن خراب نہ ہو روٹی خراب نہ ہو اور دسترخوان بچھ رہا بچھ رہا بچھ رہا اتنا لمبا دسترخوان بچھایا گیا کہ اگر ایک مہینہ کوئی شخص مسلسل دن رات تیس دن تیس رات اگر کوئی مسلسل چلتا چلا جاتا تو تب جا کر وہ دسترخوان کی لمبائی ختم ہوتی تھی اور آبادی بہت تھوڑی تھی آج کی آبادی کا تصور نہ فرمائیں ممکن ہے اس وقت ساری دنیا کی آبادی بھی پاکستان سے تھوڑی ہو تو جب سلیمان علیہ السلام اپنی طرف سے مطمئن ہو گئے کہ میں نے سب کا کر دیا ہے کہنے کہ یا اللہ اب اپنی مخلوق کو بھیج میں نے سب کے لیے روٹی پکا دی تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کس کو پہلے بھیجوں سمندر کی مخلوق کو پہلے بھیجوں یا زمین کی مخلوق کو پانی والوں کو یا زمین والوں کو سلیمان علیہ السلام نے عرض کیا پہلے میں پانی والوں کو کھلا دیتا ہوں پھر زمین والوں کو بعد میں کھلا دوں گا تو ایک مچھلی نے سر نکالا اب پتہ نہیں یہی نہ ہو جو میں نے بھی آپ کو بتائی یا اللہ عالم اللہ ہی جانے اس نے سر نکالا اور کہا کہ اللہ کے نبی سنے آج ہماری دعوت ہے ہاں ہاں تمہاری نہیں سب کی دعوت سب کی دعوت وہ کہنے کہ پہلے میں تو سارے ہو جاؤں اب جو ایک طرف سے شروع ہوئی ایک مچھلی طاقت سلیمانی ہے جیسی سلطنت اللہ نے دنیا میں نے پہلے کسی کو دی نہ بعد میں کسی کو دے گا ایک مہینے کی مسافت میں لمبا چوڑا دسترخوان پھیلا ہوا ہے وہ مچھلی ایک طرف سے کھانا شروع ہوئی کھاتی گئی کھاتی گئی کھاتی گئی سارا کچھ ہڑپ کر کے کہنے لگی اور لائیے تو سلیمان علیہ السلام حیران دانتوں میں انگلی دبائے کہنے لگے تو سب کا کھا گئی اب اور کہاں سے لاؤں وہ آگے کہنے لگی مہمان کو ایسا کھانا دینا جائز ہے مہمان کو یہ کہنا تو اتنا زیادہ کھا گیا تو بڑی چھوٹے درجے کی بات ہے تو وہ کہنے لگی آپ مہمان کو کہہ رہے ہیں تو اتنا زیادہ کھا گیا پھر وہ کہنے لگی سلیمان یہ تیرے بس کا کام نہیں ہے
آج تیری مہمانی کی وجہ سے مجھے بھوکا رہنا پڑے گا میرا اللہ مجھے روزانہ ایسے تین لقمے کھلاتا ہے جسے تیری ساری سلطنت 6 مہینے پکا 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 کے کمر ٹوٹ گئی میرا اللہ روزانہ ایسے تین تیار لقمے میرے منہ میں ڈالتا ہے رب پالنے والا کھلانے والا سلانے والا آنکھوں میں نور پیدا کرنے والا کانوں میں سننے کی طاقت دینے والا ہاتھ میں حرکت پیدا کرنے والا ہاتھوں کو ناخن کے دستانوں سے محفوظ کرنے والا بوٹیوں کو ہڈیوں کو گوشت پوست کو کھال سے ڈھانپنے والا خون کو رگوں میں چلانے والا دل کو دھڑکانے والا پھیپھڑے کی چمنی کو ہر وقت مشغول رکھنے والا اور سارے جسم میں ساری نالیوں میں خون دوڑانے والا ایک ایک رگ کی نگرانی کرنے والا ایک آدمی کے جسم کے خون کی رگوں کو نکال کر زمین کے گرد لپیٹا جائے تمہاری زمین ہے 24,000 کلومیٹر تو 3 دفعہ صرف ایک آدمی کے خون کی رگوں کو لپیٹا جا سکتا ہے ایک آدمی کے اندر 72,000 کلومیٹر خون کی نالیاں ہیں جو پیچیدہ ایسی باریک کے بازن نہ آنکھوں سے نظر آئیں نہ عام خوردبین سے نظر آئیں ان سے بھی خون پار ہوتا جائے کوئی رکاوٹ نہ ہو تو ایک انسان نہیں 5 ارب انسان ہیں پھر انسانوں کے ساتھ جنات ہیں پھر جانور ہیں پھر چوپائیں ہیں پھر مچھلیاں ہیں پھر چھپکلیاں ہیں پھر سانپ ہیں پھر بچھو ہیں پھر ہاتھی ہے پھر گینڈا ہے پھر شیر ہے پھر چیتا ہے پھر کتا ہے پھر بلا ہے پھر عقاب ہے پھر فاختہ ہے کبوتر ہے کوئل ہے ان سب کی رگوں کی حفاظت کے ساتھ اس میں خون کی گردش کو برقرار رکھنا اس کو کہتے ہیں رب العالمین رب العالمین کھلانے والا کھلانے والا یا ابن آدم لی علیک فریضہ ولک علی رزقک میرے بندے ایک کام تیرے ذمے ایک تیرے رب کے ذمے تجھے روٹی کھلانا یہ تیرے رب کے ذمے رب کی مان کے چلنا یہ گلستان والوں کے ذمے لی علیک فریضہ ولک علی رزقک ایک میرے ذمے ہے تجھے رزق دینا ایک تمہارے ذمے ہے اس کی مان کے چلنا فَإِن خَالَفْتَنِي فِي فَرِيضَتِي لَمْ أُخَالِفْكَ فِي رِزْقِكَ تو اپنا کام اگر چھوڑ بھی دے تو میں اپنا کام نہیں چھوڑوں گا تو سجدے سے انکار کر دے میرا رزق آتا رہے گا تیری آنکھ حیا سے دیکھنا چھوڑ بھی دے تو بھی شمیں جلتی رہیں گی تیرے کان گانے سنتے رہیں تو بھی یہ ٹیلی فون کے تار بجتے رہیں گے اس لیے کہ رب جو ہوا رب صرف نیکوں کا رب نہیں ہے بروں کا بھی رب ہے اچھوں کا بھی رب ہے وہ خنزیر کو بھی پالتا ہے تو انسان تو انسان ہے تو رب العالمین لی علیک فریضہ ولک علی رزقک اے میرے بندے ایک تیرے ذمے ایک میرے ذمے اس کی مانو ہمارے ذمے ہمیں رزق دے اس کے ذمے فَإِن خَالَفْتَنِي فِي فَرِيضَتِي تو میری ماننا چھوڑ گیا لَمْ أُخَالِفْكَ فِي رِزْقِكَ میں تیرا رزق بند نہیں کروں گا ہاں اتنی بات ہے فَإِن رَضِيتَ بِمَا قَسَمْتُهُ لَكَ اگر تو اس ترتیب پہ راضی ہو گیا جو میں نے تیرے لیے بنائی ہے کمانے سے میں روکنے کی بات نہیں کر رہا ہوں میں اللہ کا رب ہونا بول رہا ہوں اپنے آپ کو بھی سنا رہا ہوں کہ یہ ظالم بھی نہیں مانتا میرے کان میری آواز سے زیادہ قریب ہیں آپ کے نسبت آپ کو بھی سنا رہا ہوں کہ ہمیں اللہ کو اگر رب مانا ہوتا تو کوئی بینک نہ ہوتا کوئی انعام اکاؤنٹ نہ چلتے کوئی سیونگ اسکیمیں نہ چلتی یہ انشورنس کمپنیاں نہ چلتی یہ سٹے کے بازار گرم نہ ہوتے یہ ذخیرہ اندوزیاں نہ ہوتی اور یہ انسان انسانیت سے نکل کر جانور اور بھیڑیا نہ بنتا یہ سب اس لیے ہوا ہے کہ ہم نے اللہ کا رب ہونا بھلا دیا ہے تو اللہ تعالیٰ یوں ارشاد فرما رہا ہے میرے بندے اگر تم میری تقسیم پہ راضی ہو گیا جو جیسے میں نے تمہیں بتایا ویسے کمایا پھر اس کمانے میں حلال طریقہ اختیار کیا پھر جو مال آیا اس نے بھی میرے حق کو غریبوں تک پہنچایا مسکینوں بیواؤں پہ خرچ کیا تو پھر میں کیا کروں گا ارحت قلبک و بدنک وتكون عندي محمودا میں تیرے اندر کو ٹھنڈا کر دوں گا تیری روح کو سرشار کر دوں گا
تیرے اندر میں چین اور اطمینان بھر دوں گا باہر خزاں ہوگی اندر بہار ہوگی باہر اندھیرے ہوں گے اندر اجالے ہوں گے باہر مشقتیں ہوں گی اندر راحتیں ہوں گی باہر دکھ ہوں گے اندر سکھ ہوں گے وہ تو تیرے رب کے ذمہ ہے پھر اندر اس صفت کا پیدا کرنا وَتَكُونُ عِنْدِي مَحْمُودًا اور تم میرے دربار میں بھی معزز ہو جائے گا محترم ہو جائے گا وَإِن لَمْ تَرْضَ بِمَا قَسَمْتُهُ لَكَ اور اگر تو میری تقسیم پہ راضی نہ ہوا اور کبھی جھوٹ چلا کبھی سود چلا کبھی بانڈ چلا کبھی لاٹریاں چلی کبھی جتنے بھی آج بار بار گندگی کا نام لینا بھی گندگی ہے جتنے بھی آج ہمارے بازاروں میں غلط کاروبار ہو رہے ہیں اور جتنے بھی آج ہمارے بازاروں میں جھوٹ پر سودے بیچے جا رہے ہیں ناپ تول کی کمی کے ساتھ ملاوٹ کے ساتھ خیانت کے ساتھ جھوٹ کے ساتھ اگلے کی لوٹ کے ساتھ یہ جو کچھ بھی ہے اِلَّمْ تَرْضَ بِمَا قَسَمْتُهُ لَكَ اگر تو راضی نہ ہوا میری تقسیم پر زیادہ کی حوث سے زیادہ کی حوث نے میرے دین کو اور میرے طریقوں کو تو نے چھوڑ دیا زیادہ کی حوث سے مجبور ہو کر میری شریعت کو چھوڑا طریقوں کو چھوڑا تو میں کیا کروں گا فَبَعِزَّتِ وَسُلْطَانِ لَأُسَلِّتَنَّ عَلَيْكَ الدُّنِيَا سَرْتَبَ فِيهَا رَقْضَ الْوَحُوشَ فِي الْبَرِّيَّةِ مجھے میری عزت کی قسم مجھے میری شہنشاہی کی قسم میں تیرے اوپر دنیا کو چڑھا دوں گا پھر تو دنیا میں دیوانوں کی طرح بھاگے گا پاگلوں کی طرح بھاگے گا اس شکار کی طرح بھاگے گا جس کے پیچھے شکاری لگ جاتا ہے نا تو اسے پتہ چل جاتا ہے ہم کالج زمان کے زمانے میں ہمارا راوی کا کنارہ ہمارا علاقہ اس زمانے میں زیادہ زمینیں آباد نہیں تھی راوی کا کنارہ سب جنگل تھا اب تو سب آباد ہو گئے تو ہم ایک ایک ہفتہ جنگل میں جا کے پڑے رہتے تھے وہاں شکار کھیلتے تھے تو جو ہی آہٹ پاتا تھا نا شکار پھر وہ جو بھاگتا تھا اس کو آگے کوئی منزل نہیں سر نظر آتی تھی صرف وہ بن فائر کی آواز تو بچنا اس کا سب سے بڑا کام ہوتا تھا اس وقت تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اگر تو میری تقسیم پہ راضی نہ ہوا اور تو بازار کی ترتیب پہ چل پڑا تو مجھے میری عزت و سلطنت کی قسم تجھے دنیا میں ایسے بھگاؤں گا جیسے شکار شکاری کے آگے بھاگتا ہے جیسے شکار شکاری کے آگے بھاگتا ہے اس بات کی سمجھ تب آئے گی جب آپ نے کبھی شکار کو بھاگتے دیکھا ہو تو کس طرح دیوانہ ہو کے بھاگتا ہے خط ایسے دیوانہ ہو جائے گا پھر کیا ہوگا وَلَا يَكُونُ لَكَ مِنْهَا إِلَّا مَا كَتَبْتُهُ لَكَ اس سب کے باوجود تجھے ملے گا اتنا جو میں تیرے لیے لکھ چکا ہوں وَتَكُونُ عِنْدِي مَظْلُومًا لیکن تو میرے دربار میں میری نظروں سے گر جائے گا بھائیو اللہ کو رب ماننا بھی سیکھو اللہ کو رب ماننا سیکھو اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا جو اللہ کو رب مان گئے اور اس پہ جم گئے تو تتنزل علیہم الملائکہ آج ان کا جانے کا وقت آ چکا ہے انسانوں کو تو نظر نہیں آ رہا اللہ خبر دے رہا ہے فرشتے آ رہے ہیں فرشتے آ رہے ہیں اللہ تخافو ڈرو نہیں آگے سب مسئلہ صاف ہو چکا ہے ولا تحزنوا غم نہ کرو جن کو چھوڑ کے جا رہے ہو یہ بھی آ جائیں گے تمہارے پاس وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ مبارک ہو تمہیں جنت کی جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ہم دنیا میں بھی تمہارے ساتھی تھے آخرت میں بھی تمہارے ساتھی ہیں وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ وہ جو اللہ نے دنیا میں پابندیاں لگائیں تھی یہ حرام یہ حلال یہ جھوٹ یہ ناجائز یہ فاسد یہ باطل یہ غلط یہ غلط وہ سب پابندیاں اٹھ گئیں وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ آج تم اس جنت میں آ چکے ہو جو چاہو گے ہو جائے گا جو کرو گے ہو جائے گا جو مانگو گے ملے گا جو چاہو گے ہوگا جو تمنا کرو گے ہوگا یہ کہاں سے ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے نُزُلًا مِّن غَفُورِ الرَّحِيمِ اب تم مہمان ہو اور اللہ میزبان ہے اور اللہ اپنے مہمانوں کو اپنی شان کے مطابق نوازنا چاہتا ہے میزبان اپنی شان کے مطابق مہمان کا اکرام کرتا ہے سفر کے امیر نے ہماری دعوت کی تو وہ اونٹ پورا ہی بھنا ہوا تھال میں پڑا ہوا تھا
تو ہم نے اس کو کھانا کیا تھا ہم تو خالی اس کا تماشا ہی دیکھتے رہے ایک بوٹی میں نے بھی چکھ لی بھائی چلو یہ نہ کہیں کہ اونٹ نہیں کھایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کھایا اور صحابہ کی مرغوب غذا تھی پورا ہی پڑا ہوا تو میزبان اپنی شایان شان پھر اکرام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہاں میری پابندیاں نبھا لو پھر کیا ہوگا کہ میں اپنی شان کے مطابق تمہارا اکرام کروں گا جو تمنا کرو گے ملے گا یہاں جھوٹ سے بچو حرام سے بچو شراب سے بچو زنا سے بچو ظلم سے بچو اور خیانت سے بچو آگے میرا میں انتظار میں بیٹھا ہوں آؤ تو صحیح یشین الابرار یشربون من کاس کان مزاجہا کافورا ایک محفل سجے گی اب شراب کی اس لیے نہ چھپ کے سجے گی نہ اس میں کوئی گندگی ہوگی نہ غلاظت ہوگی نہ الٹیاں آئیں گی نہ منہ میں بدبو ہوگی بلکہ یہ ایک پاکیزہ جنت کی شراب ہے جو جنت کے سمندر کے کنارے پر ہے چشموں کے کنارے پر ہے ساحل سمندر پر ہے فیہا عین جاریہ بہتے چشمے فیہا سرر مرفوعہ وہاں تخت بچھے ہوئے واقواب موضوعہ جام بھرے ہوئے نمارق مدسوسہ قالین ایسے صف در صف بچھے ہوئے زرابی مبسوسہ دو تکیے لگے ہوئے جام بھرے ہوئے پیالے رکھے ہوئے اب ان کو بھرنے کی ضرورت ہے یہ وہ محفل ہے جہاں یہ خود اٹھا اٹھا کے بھر بھر کے پیئیں گے یہ شربون من کاسن کان مزاجہا کافورا یہ خود کافوری شراب ڈال ڈال کے پی رہے ہوں گے ایک درجہ اس سے اوپر کا ہے وہ کیا ہے ویسقون فیہا کاسن کان مزاجہا زنجبیلا یہاں بھی نہر کا کنارہ ہے نہر یہ نہ سمجھو یہ جو فیصل آباد میں بہ رہی جنت کی نہر اتنی بڑی ہے ایک نہر کہ اگر یہ سارا سات بر اعظم کا زمین کا گیند اس کے اندر ڈالا جائے تو جیسے یہ آپ کی فیصل آباد کی نہر میں کوئی پتھر ڈال دیا جائے چھوٹا سا تو جاتا نظر نہیں آئے گا ایسے ہی یہ ساری دنیا اس نہر میں اس طرح ڈوب جائے گی جیسے کوئی کنکر کسی بڑی نہر میں ڈوب جاتا ہے یہ ساری زمین اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس میں ایک بڑا سمندر بنایا ہم تو وہی الفاظ بول سکتے ہیں جو ہمارے پاس ہیں لیکن ان الفاظ کی دلالت اس سمندر پر تو ہو سکتی ہے جو یہ سات سمندر ہیں جنت کے سمندر پر یہ دلالت کر نہیں سکتا جنت کے نیچے بتاؤں عرش کے نیچے ایک سمندر ہے وکان عرش علی الماء عرش کے نیچے ایک سمندر ہے جس میں جب ایک موج اٹھتی ہے تو ساتھ
نہیں ہو سکتا دنیا کی گندی شراب پیئے پھر اللہ اسے جنت کی شراب پلائے نہیں ہو سکتا کہ یہاں زنا نہ چھوڑے اور اللہ اسے جنت کی پاکیزہ دینی عطا فرمائے یہ نہیں ہو سکتا کہ اپنی نظروں کو حرام سے پاک نہ کرے اور پھر اللہ اسے اپنا دیدار کرائے نہیں ہوگا وہی نظر اللہ کا دیدار کرے گی جو حرام دیکھنے سے بچ گئی وہی کان جنت کا نغمہ سنیں گے جو یہاں کے فاحش فوش گانے سننے سے بچ گئے اور وہی میرے بھائیو آنکھ اللہ پاک کی آنکھ دیدار سے وہی آنکھوں کے اللہ پاک کے دیدار سے وہی نفع اٹھائیں گی وہی آنکھ نفع اٹھائے گی جس کی آنکھ پرائی بیٹی کو دیکھ کر جھک گئی جس کے کان گانے سننے پر بند ہو گئے وہی کان ہوگا جو جنت کا نغمہ سن سکے گا باقی نہیں کوئی سن سکتا وہی ایک ایک بیٹے کے لیے دو دو روپے سر کا چھوٹ رہا سوا دو سال جو شخص تین بر اعظم کا حاکم رہے دو دو روپے بچوں کا سر کا ان کے سالے کہنے لگے بڑا ظلم کیا کیا ظلم کیا بچے بھوکے مریں گے تیرے بعد کہاں سے کھائیں گے تو عمر بن عبدالعزیز کہنے لگے حرام کھلایا نہیں حلال میرے پاس تھا نہیں جو میرے پاس ہے نہیں تو کہاں سے حرام کھلانا شروع کروں حرام کھلایا نہیں حلال میرے پاس تھا تو یہ لوگ ہیں جن کو اللہ جنت کے کھانے کھلائے گا یہ ایک محفل ہے جہاں شراب بھی ہے کباب بھی ہے دل ربا بھی ہے دل فریب بھی ہے آواز بھی ہے ساز بھی ہے اور اس ساری محفل کے باوجود نہ لڑائی ہے نہ ڈھینگا نہ مشتی نہ دنگا نہ فساد نہ جالم نہ گلوچ پاکیزہ محفل اوپر سے فرشتوں کے سلام آ رہا ہے یہ حلال عیاشی ہے ایک محفل اس سے بھی اعلیٰ بالا نرالی ہے پوجا ہے ایک اس سے بھی اعلیٰ درجہ ہے اس سے بھی عالم بالا عالم اعلیٰ جس کا نشہ دو بالا وہ کیا ہے کہ جنت الفردوس کا عالی مقام ہے اللہ کے بڑے خاص خاص لوگ وہاں جمع ہیں اللہ اپنے فضل سے دے دے ویسے تو ہم جنت کے قریب سے بھی گزرنے کے حقدار نہیں ہیں اللہ کے مقرب لوگ جمع ہیں دنیا کے ٹھکرائے ہوئے لوگوں کی نظروں میں حقیر دروازے پر آئیں تو دروازہ نہ کھلے صدا دیں تو اندر سے کہہ دیا جائے کہہ دو اندر نہیں ہے آ جائیں تو کوئی بٹھائے نہیں چلے جائیں تو کوئی کمی محسوس نہ کرے ہٹو بچوں کے جن کے لیے شور نہیں نظروں سے گرے ہوئے لوگوں کے ستائے ہوئے زمانے کے ٹھکرائے ہوئے الشہوت وجوہہم چہرے ان کے پیلے پڑے ہوئے راتوں کو جاگ جاگ کر لی کمرین شکستہ حال پرا گندہ بال اللہ کی محبت نے جنہیں بیگانہ کر دیا تو عالم سے دنیا سے ساری دنیا کی لذتوں سے جن کو سب کچھ بھول گیا اور ایک اللہ ان کا مقصد اور مطلوب بن گیا کچھ ایسے نصیبوں والے اس محفل میں جمع ہوں گے جہاں ساتھی محفل خود اللہ ہوگا جام اس کے ہاتھ میں ہوگا وسقاهم ربهم شرابا طهورا اپنے ہاتھوں سے بھر بھر کے پلا رہا ہوگا اپنے ہاتھوں سے آہا یہاں رب ہونا سب سے اعلیٰ پیمانے پر کھل کر سامنے آئے وسقاهم ربهم شرابا طهورا یہاں اللہ خود ساقی محفل میرے مجلس خدا خود میرے مجلس بود چڑھ جائے کہ من بودم یا اللہ خود بن جائے گا ساتھی یہ بڑے نصیبوں والے ہوں گے جنہیں اللہ اپنے ہاتھوں سے پلائے گا بھائیو اس مقام تک پہنچنے کی اللہ سے مانگو دعا اور اس کے لیے محنت کرو کہ اس مقام تک ہم پہنچیں یہاں تک پہنچانے کے لیے آیا حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم دو جہانوں کی کامیابیوں کا راہ بتانے یا ابا سفیان جسکم بکرامت الدنیا والآخرہ ابو سفیان میرے پیچھے چلو دنیا اور آخرت کی عزتیں لے کر آیا ہوں مفاتیح الجنت بیدی یوم القیامہ سنو وہ کہہ رہا ہے جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہے لواء الحمد بیدی یوم القیامہ وہ کہہ رہا اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہے کل الناس تحت لوائی آدم ومن سواہا وإن آدم وجميع الأنبياء من ولد آدم تحت لواء آدم علیہ السلام اور ان کی ساری نسل اور ان کی نسل کے سارے نبی آج اللہ کے نبی کے جھنڈے کے نیچے اور پیچھے ہیں انا قائد ہم کی راو سے دو سارا جہان پیچھے ہے یہ کملی والا در یتیم یکتا یہ آج سب سے آگے ہے
كان قائدهم اذا وفدوا لوگ پیچھے یہ آگے قائد بن کر رہبر بن کر سردار بن کر حادی بن کر حادی بن کر شافع بن کر شافع بن کر شفیع بن کر یہ آگے انا خطیبهم اذا انصتوا لو خاموش ہیں سب کی زبان پر تالے خلیل اللہ خاموش روح اللہ خاموش کلیم اللہ خاموش صفیر اللہ خاموش نجیب اللہ خاموش آج ان جن و انس خاموش جبریل میکائیل خاموش آج ایک بولنے والا ہے ایک ایک یہ کون ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں آج وہ بولنے والے انسان خاموش وہ دیکھنے والے نظریں باقی سب کی جھکی ہوئی انا مبشرهم اذا ایسو سب نا امید ما امیدی کے سمندر میں غرق یہ اکیلا اکیلا ہے یہ سب کو خوشخبریاں دینے والا انا شافعهم اذا حبسو آج کو دم نہیں مار سکتا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال الصواب من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه وعنت الوجوه للحي القيوم وخشت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا قد سنتا ہے بني نوع إنسان أول في آخر جمع ہیں سنتا سكتا تاري ہے ایک حسي ہے بولنے والی ایک ذات ہے شفاعت ایک ذات ہے خوشخبریاں سنانے والی اور وہی ہے شفاعت کرنے والا جس کے سجدے کے طفیل حساب ہوگا جس کے سجدے کے طفیل صحیح پر کھلیں گے جنت اور جہنم کا نظام چلے گا اس کی شفاعت نہ ہو تو حساب شروع نہ ہو اس کی شفاعت نہ ہو کوئی جنت میں نہ جا سکے جہنمی جہنم میں جا کے گر گئے جنتی جنت کے دروازے پر جا کر پہنچ گئے جمع ہوتے گئے ہوتے گئے ہوتے گئے ہوتے گئے آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حابیل و قابیل سے لے کر آخر انسان سب جنت کے در پر کھڑے ہیں در بند در بند یہاں بھی کھلوانے والا ہمارا نبی آئے گا دروازے بند دوزخ کے دروازے تو فوراً کھلیں گے کھلے کے اندر جا کے گر جائیں جنت کے دروازے بند ہیں دو چشمے جاری ہیں جنت کے دروازے پر دو چشمے جاری ہیں ایک سے پانی پیئیں گے خود بخود پخانہ ختم پیشاب ختم سینے کا کھوٹ ختم غصہ ختم بغض ختم حسد ختم بڑھاپا ختم بیماری ختم سب دوسرے سے وضو کریں گے چہرے کا مرجھانا ختم چہرے کی رونق جو بڑھاپے میں اٹھ جاتی ہے چلی جاتی ہے روٹھ جاتی ہے یہ سارے عیب ختم پر تازہ چودھری کے چاند کی طرح سورج کی طرح بے داغ چمکتا ہوا چہرہ ہو جائے گا وضو کے بعد اندر صاف ہو جائے گا وضو پینے کے بعد اب ایمان والی عورتوں کو جنت میں پہلے بھیج دیا جائے گا دروازہ کھلے بغیر اللہ جانے کہاں سے بھیجے گا ساری چیزوں پر قدرت رکھتا ہے قادر ہے ان کے درجے کی وجہ سے نہیں اس وجہ سے کہ جاؤ اور جنت کے حسن سے آراستہ پیراستہ ہو کر اپنے خامدوں کا جب آئیں تو ان کا استقبال کرو یہ اندر جا کے اپنے میک اپ میں شروع ہو جائیں گی اور یہ باہر سارا جنت کا مجمع کھڑا ہوا ہے آج پھر یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کھل کے سامنے آئے گی ایک شفاعت سے حساب شروع ہوا جنت والے جنت کو دوزخ والے دوزخ کو ایک شفاعت سے اب جنت کا در کھلنے والا ہے یہ آپ نے کہا سارے نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک میں نہ چلا جاؤں اب یہ سارے لوگ آئیں گے آدم علیہ السلام کے پاس دادا جان جنت میں جانا ہے دروازہ کھلوائیں دادا بولیں گے بیٹو میں نے پوتوں کو نکلوایا میں کیسے کھلواؤں کسی اور سے بات کرو پھر کہیں گے نوح علیہ السلام سے وہ کہیں گے کسی اور سے بات کرو ابراہیم علیہ السلام وہ کہیں گے کسی اور سے بات کرو چلتے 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 سارے نبی انکار کر دیں گے عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے پتا پوچھ لو میں بتاتا ہوں ایک شخص ہے جو کھلوا سکتا باقی کوئی نہیں تھا وہ کون ہے کہ جاؤ آخری نبی کے پاس اور کہیں سے مسئلہ حل نہیں ہوگا سارے جنتی چاہیے امت چاہیے کتنی امتیں یا نبی اللہ یا خلیل یا رسول اللہ یا خاتم الانبیاء کیا کیا القاب صاحب کو پکار کر کہیں گے دروازہ کھلوائیے آپ کہیں گے انا لہو میں ہی کھلواؤں گا میں ہی کھلواؤں گا آپ پھر سجدے میں سر رکھیں گے اللہ کی تعریف کریں گے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ارفع راسك فلطرتا اشفاعت شفا سر اٹھا مانگ ملے گا شفاعت پر قبول ہوگی آپ کہیں گے یا اللہ اہل جنت کے لیے دروازہ کھول دے یہ جنتیوں کی 120 صفیں ہوں گی 120 صفیں پہلا جنتی جو حابیل آدم علیہ السلام نبیوں کے علاوہ بتا رہا ہوں حابیل سے لے کر آخری جنتی تک آدم علیہ السلام سے لے کر آخری اہل ایمان تک 120 صفیں اس میں سے 80 صفیں اس امت کی ہوں گی باقی 40 باقی 125,000 نبیوں کی امتوں کی ہوں گی سب سے زیادہ یہ امت تو آپ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس سے استعفا کرواؤں گا
یہ ویسے نہیں سیتا لگا ہوتا اور اگر گورنر صاحب کاٹ رہے صدر صاحب کاٹ رہے ناظم صاحب کاٹ رہے کاٹتے ہیں نا تو سیتا کاٹتے ہیں استفا ہوتا ہے یہ جنت اللہ کا مہمان خانہ ہے تو اللہ تعالیٰ فرمایا ہے اس کا سیتا تو کاٹ تو استفا کر تو اتنے میں کیا دیکھیں ایک سواری جنت سے اڑتی ہوئی اپنے پروں کو زمرد کے پر اڑتی ہوئی آئے گی اور حضور کے سامنے آ کر ایسے اتر جائے گی آپ اس سواری پر تشریف فرما ہوں گے وہ کھڑی ہو جائے گی اس کی رسی نیچے گرے گی ساری امت کی نظر اٹھے گی یہ کون نصیب والا بھلا جو یہ رسی پکڑے گا تو اتنے میں آواز لگے گی بلال کو یہ رسی پکڑا گیا بلال رضی اللہ تعالیٰ کو یہ رسی او سید بھی پیچھے رہ گئے قریشی بھی پیچھے رہ گئے ہاشمی بھی پیچھے رہ گئے عرب بھی پیچھے رہ گئے عجم بھی پیچھے رہ گئے کالا بازی لے گیا وہاں کالا گھر نہیں چلتا وہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عشق اور غلامی کا سکہ چلتا ہے جو بلال پسا مکے کی گلیوں میں ایسا کوئی نہیں پسا تھا جو بلال پٹا ایسا کوئی نہیں پٹا تھا آج اللہ اس کی عزت دے رہا ہے اعزاز دے رہا ہے دنیا میں موزن بنا دیا آخرت میں اللہ کے نبی کا ڈرائیور بنا دیا صدر کا ڈرائیور ہونا بھی بڑی بات ہوتی ہے صدر صاحب کا ڈرائیور ہونا تو ڈرائیور ہی لیکن کسی نسبت بڑی تو صدر صاحب کا ڈرائیور اور اللہ کے نبی کا ڈرائیور بن کے جا رہا ہے ہاتھ میں رسی ہے سواری کی اور آپ تشریف لے جائیں گے اور جنت کا دروازہ کھٹکھٹائیں اندر سے فرشتہ پوچھے گا رضوان کون آپ کہیں گے محمد رسول اللہ وہ کہے گا یا رسول اللہ آپ کے رب کا ارشاد تھا جب تک میرا حبیب نہ آئے در نہ کھولنا اور آپ کے رب کا ارشاد تھا جب آئے تو تم خود اٹھ کے کھولنا ہے کسی اور کو نہیں کہنا یا رسول اللہ میں آج زندگی میں پہلی دفعہ کھڑا ہو رہا ہوں کسی کے لیے آج تک کسی کے لیے نہیں کھڑا ہوا نہ آئندہ کسی کے لیے کھڑا ہوں گا لیکن خوش آمدید جشن برا ہیں خوش آمدید ہم جشن برا ہیں مرحبا بالصالحین ذو التقى قر الوجوه وزين كل ملائی ایک دم دروازہ کھولے گا خود اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں سب سے پہلے داخل ہوں گا میرے ساتھ میری امت کے غریب لوگ میرے ساتھ پہلے داخل ہوں گا غریبوں کے سارے دکھ درد چنے جائیں گے جب وہ پہلے جا رہے ہوں گے پیسے والے پیچھے پھنسے پڑے ہوں گے اور یہ آگے جا رہے ہوں گے اس دن سب غم میں اپنی غربت سے بھول جائیں گے اللہ قیامت کے دن ان کی شان اور بھی دکھائے گا اللہ تعالیٰ فرمائے گا جاؤ ان کا حساب لو فرشتے آئیں گے حساب لو تو کہیں گے کیا دیا تھا جس کا حساب لیتا ہے ماں کوہروں کو دیا ہمارے پاس تو صبر ہی رہا تو کہیں گے یا اللہ وہ تو بڑی عجیب بات کر رہے ہیں کیا کہوں یہ کہنے کا بلا ان کو وہ بلائے جائیں گے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندو کیا ہوا یا اللہ یہ پوچھ رہے تھے حساب ہم نے کہا ہمارے پاس تھا کیا جس کا حساب لینا ہمارے پاس تو صبر ہی رہا ساری زندگی ہم سہتے رہے کڑتے رہے پستے رہے پستے رہے یہاں تک کہ قبروں میں اپنی خواہشوں کو لے کر دفن ہو گئے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندو میں نے تمہیں دنیا میں تنگی میں رکھا نا تم کیا سمجھتے تھے میں تمہیں چھوٹا سمجھتا تھا نہیں نہیں میں تمہیں تم میری نظروں میں بہت بڑے تھے میں تمہیں آج کی اعلیٰ عزت اور کامیابی دینا چاہتا تھا دیکھو مالدار حساب میں پھنسے ہیں جاؤ 500 سال پہلے جنت میں پہنچ جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کامیابیاں لے کر آئے ہاں جو مانے وہ کامیاب ہوئے جنہوں نے ٹھکرایا وہ ہلاک و برباد ہوئے ابو بکر کہنے کے یا رسول اللہ میرا جی چاہتا ہے آپ کے ساتھ ساتھ میں بھی ہوتا آپ نے کہا میرے بعد سب سے پہلے جو میرا امتی داخل ہوگا تو ہوگا ابو بکر آپ نے فرمایا میں ایک شخص کے نام کو جانتا ہوں جس کے ماں باپ کو بھی جانتا ہوں جب جنت کے در پر آئے گا تو آنکھوں در کھل جائیں گے ہر در کہے گا ادھر آئیے ادھر آئیے ادھر آئیے سلمان فارسی بولے یا رسول اللہ یہ کون ہے آپ نے کہا ابو بکر ہے جس کو جنت کے آنکھوں دروازے پکارے پھر آپ نے کہا عمر میں نے جنت میں محل دیکھا سونے چاندی زمرد یاقوت کا میں نے پوچھا کس کا ہے مجھے کہا گیا قریشی کا ہے نام نہیں لیا گیا میں سمجھا میرا ہے اتنا خوبصورت میں بھی قریشی جب جانے لگا تو فرشتے نے کہا آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے پھر آپ نے کہا عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک رفیق میرا عثمان رفیق ہے پھر آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کے اپنے قریب کیا کہ علی تو بھی راضی ہو جا جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے حضرت علی رونے لگے کہا یا رسول اللہ میں راضی ہوں پھر آپ نے کہا طلحہ زبیر جنت میں ہر نبی کا ایک حواری میرے دو حواری ایک طلحہ ہے ایک زبیر ہے اس طرح یہ امت جنت میں داخل ہوگی حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں فاطمہ میری بیٹی جنت کی خواتین کی سردار ہے
یوں اے امت جنت میں جا رہی ہوگی آگے سب سے پہلے آئے سب سے آخر میں جائیں گے سب سے آگے میرے بھائیو اللہ کو رب مان کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں جو چلیں گے وہ دنیا بھی بنا جائیں گے آخرت بھی بنا جائیں گے تبلیغ اسی بات کی محنت کہ میں منت کرتا ہوں بھائیو جاؤ تبلیغ میں جاؤ پھرو اللہ کے واسطے اور یہ کوئی جماعت نہیں ہے یہ ایمان بنانے کی محنت وہ حضور کی غلامی کو سیکھنے کی محنت اس میں نکلو اللہ دنیا بھی جو بنائے گا آخرت بھی بنائے گا یہ جہان بھی بنے گا وہ بھی بنے گا جو پیچھے ہوگا اس سے توبہ کرو جو آئندہ آنے والی زندگی اس میں ان دونوں ہستیوں کو سامنے رکھ کر چلنے کی ترتیب بناؤ وہ کریم و رحیم و حنان و منان و دیان ذات ہے ایک آنسو نکلا ہوا ہزار برس کے گناہوں کو دھو کے رکھ دیتا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کہ ایک آنسو دے دے ایک آنسو اتنا چاہے وہ تیری آنکھوں سے باہر نہ ٹپکے صرف تیرے آنکھ کے پیالے کو تر کر دے تمہیں تیرے ہزار برس کیا لاکھ برس کے گناہوں کو بھی صرف اس ایک پانی کے قطرے سے اس طرح دھو کے رکھ دوں گا کہ تو اپنے کرتے کو اتنا صاف نہیں کر سکے گا جتنا میں تیرے گناہوں کی کافی کو صاف کر دوں ایک قطرہ تو بہا دے اچھا تیرا دل اتنا ہی سخت ہو گیا ہے کہ آنسو بہتے ہیں اچھا ہائے تو کر دے ہائے میرے اللہ معاف کر دے تیری ہائے میں ایسی آگ بھروں گا کہ تیرے سارے گناہوں کے دفتر جل کے راکھ ہو جائیں تو کم از کم ہائے تو کریں بھائی ہم یا اللہ ہمیں معاف کر ٹھیک ہے نا بھائی توبہ کرتے ہیں پچھلی زندگی پر آئندہ اللہ اس کے رسول کے سامنے رکھ کر چلنے کی نیت کرو اس کی مشق کرو اس کے لیے وقت لگاؤ انشاءاللہ یہ جہان بھی بنے گا وہ بھی بنے گا سنت میں بات کرو السلام علیکم رب عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوه لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه وله النعمه وله الفضل ولقد ثنى الحسن بحر بصير